साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने पूरे पाकिस्तान में सियत कार्ड का इजरा किया और पूरे पाकिस्तान में सियत कार्ड शफाफियत से चल रहा था, लेकिन जब निगरान दौरे हुकूमत में खैबर पख्तूनख्वा में बिलखुसूस जो सियत कार्ड था वो बंद कर दिया गया था, और जब इमरान खान की दोबारा हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर की सूरत में बनी यहाँ पर, तो दोबारा से यकम रमज़ान से सियत कार्ड को भी बहाल किया गया, और सियत कार्ड के अलावा दीगर कार्ड्स जो हैं खैबर पख्तूनख्वा में वो भी लाए जा रहे हैं, क्योंकि इमरान खान का विज़न खैबर पख्तूनख्वा में नज़र आ रहा है। इमरान खान इस वक्त जेल में हैं, लेकिन उनकी टीम इस वक्त ग्राउंड पे काम कर रही है। इस वक्त हमारे साथ एडवाइज़र हेल्थ मौजूद हैं शाम साहब। सर ये बताएं कि सियत कार्ड और सियत कार्ड के बाद सियत कार्ड प्लस और उसके बाद जुनदुन कार्ड, ये है क्या बेसिकली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी पूरी टीम का। जिस तरह आपको पता है कि सीएम साहब ने तकरीबन 1 महीना पहले जो है ये जुनदुन कार्ड की इनागुरेशन इधर की थी। आज बाकायदा तौर पर वो इम्प्लीमेंट हो गया, जिसके लिए जो अजला चुने गए थे कि उसको हम एज ए पायलट करेंगे, उसमें मर्दान है, चतराल है, मलकन है, क्वाट है, इन अजला में ये हम एज ए पायलट कर रहे हैं। अब मैं थोड़ा सा आपकी विसासत से अपने अवाम को भी बताना चाहता हूँ कि जुनदुन कार्ड है क्या, सेहत कार्ड और जुनदुन कार्ड में डिफरेंस क्या है। सेहत कार्ड, जब कोई पेशेंट जाता है हॉस्पिटल और वो उधर एडमिट हो जाता है, अगर उसकी कोई प्रोसीजर्स, मतलब है कि कोई ऑपरेशन है या कोई इस तरह की क्रॉनिक बीमारी है, उनको हॉस्पिटल वाले उनको एडमिट कर देते हैं, तो उनकी ट्रीटमेंट सेहत कार्ड पे स्टार्ट हो जाती है, मतलब शुरू हो जाती है। लेकिन ये जो जुनदुन कार्ड है, जुनदुन कार्ड हमने ये वज़ीर आला साहब के अहकामात थे और उनकी डायरेक्टिव्स थी, इन पे हमने इमरजेंसी बेस पे काम किया। KFW ने हमारे साथ ताउन किया इस पे, और ये इसका मेन मकसद ये है कि जो बंदे जाके हॉस्पिटल में एडमिट हो जाते हैं तो वो तो सेहत कार्ड पे मतलब अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं, लेकिन जो बंदे जाके अगर कोई डॉक्टर साहब उनको मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर लेता है कि आप ये मेडिसिन खा लें, आप बेहतर हो जाएंगे, तो मैं आपकी वजह से ये भी, चूँकि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने खान साहब पे, उनके विजन पे, उनके नज़रिए पे तीसरी मरतबा एतमाद किया हुआ है, तो हमारी गवर्नमेंट की ये प्रायोरिटी है कि हम अपने लोगों को फैसिलिटेट करेंगे, हर एक वो फैसिलिटी अपने लोगों को देंगे, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को देंगे, जिससे उनकी ज़िंदगी आसान हो जाए, उनको अपनी डोर स्टेप पे हर एक चीज़ मिल सके। तो ये जो जुनदुन कार्ड है, इससे वो मेरा दिहाड़ीदार मजदूर रेड़ी वाला भाई जो है ना अपनी मेडिसिन ख़रीद सकता है, वो जाके फैसिलिटी में अपना शनाख्ती कार्ड देगा, और उसी फैसिलिटी से, फैसिलिटी का मतलब है BHU, RHC कैटेगरी, ये अलग किस्म का कार्ड आप उनको देंगे या वही जिस तरह सेहत कार्ड पे ID कार्ड के अंदर ही है सब कुछ? ये इसके लिए अलग कार्ड भी है, और इसके साथ हमारा टोल फ्री नंबर भी है, जिस पे वो हमने प्रॉपर एडवर्टाइजमेंट की हुई है। जो बंदा अपनी अहलियत चेक करना चाहता है तो वो उस पर मैसेज कर ले, उनको रिप्लाई आएगी कि आप इस प्रोग्राम के लिए अहल है या नहीं है। आपका मतलब है कि जिस तरह मैंने कहा कि ये प्योरली गरीब लोगों के लिए है, जो अपनी ब्लड प्रेशर की मेडिसिन नहीं खरीद सकते, अगर वो उनको खुदा न ख्वास्ता दिल का मसला है, वो मेडिसिन नहीं खरीद सकते, दूसरे एंटीबायोटिक वगैरह जिसकी प्राइसेस बहुत हाई है, वो इस नहीं। जुनदुन कार्ड में पैसे कितने रखे गए? अगर कोई मरीज जो है वो दवाइयाँ उसकी ज़्यादा पैसों की आ जाती हैं, तो वो किस तरह आप लोग करते हैं? तकरीबन इसमें इनिशियली हम दे रहे हैं 35 to 40,000, 3500 to 40, मतलब है कि 4000 तक। तो इनिशियली वो इस मेडिसिन को ये ले सकते हैं। 4000 की 4000, 3500, 4000 इसके लगभग जो है ना वो एक टाइम का वो अपने मेडिसिन खरीद सकता है। और इसमें ये नहीं है, अनलिमिटेड विजिट्स है। जो भी डॉक्टर उसको मेरे भाई को अगर कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर लेता है तो वो जाके उधर स्टोर में अपना CNEC देगा, वो मेडिसिन उनको मिलेंगे। और ये भी चूँकि उनके लिए एक प्रॉपर मैकेनिज्म हमने डेवलप किया हुआ है कि परस करे अगर एक मेडिसिन 10 दिन की है और 10 दिन बाद उसको दोबारा ज़रूरत पड़ती है तो वो दोबारा आके वही मेडिसिन ले सकता है। तो ये इंशाल्लाह हम एज ए पायलट कर रहे हैं। और फिर जिस तरह सेहत कार्ड एज ए पायलट 2 डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, सवाबी में और मर्दान में,
اور یہ جو کارڈ ہے یہ کون سے ڈسٹرکٹس میں ہونے جا رہا ہے؟ کن ڈسٹرکٹ کی عوام کو؟ یہ جس طرح میں نے کہا کہ یہ کوہاٹ ہے، مالکان ہے، چترال ہے اور مردان ہے۔ یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے ہم جب صحت کارڈ کا مطلب اجرا ہوا تھا 2015 میں، تو اس کو اس ٹائم میرے خیال میں 2 ڈسٹرکٹ تھے، سوابی اور مردان، ادھر سے ایز اے پائلٹ کیا گیا تھا، اور پھر جب وہ ایز اے پائلٹ پروجیکٹ کامیاب رہا تو پھر سارے خیبر پختونخوا میں، اور پھر جب خان صاحب کی گورنمنٹ آئی تو پھر وہ سارے پاکستان کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا۔ تو یہ انشاءاللہ تعالی ہم ایز اے پائلٹ کر رہے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا ہم اس کو سارے خیبر پختونخوا میں انشاءاللہ تعالی امپلیمنٹ کریں گے۔ اچھا، یہ جندن کارڈ جو ہے اس پہ اپلائی کس طرح ہوگا، یا کس طرح ایک عام آدمی کو رسائی ہے، اس کے لیے کیا؟ یہ اس پہ بھی میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ جندون کارڈ کی ابھی ہم نے جو سٹارٹ کی ہے وہ ہے 26 پاورٹی سکور کارڈ۔ جو لوگ ایک سروے ہوا تھا 2008-9 میں، جب اس ٹائم میرے خیال میں کس کی گورنمنٹ تھی مجھے ایگزیکٹلی معلوم نہیں، البتہ پیپلز پارٹی کی اور اس کی مشترکہ شاید گورنمنٹ تھی اور پارٹیز کی، تو اس ٹائم ایک سروے کنڈکٹ ہوا، اور اس سروے کو بیس بنا کے یہ نمبرز لوکیٹ ہوئے کہ پلانا کا پاورٹی سکور کارڈ اتنا ہے، پلانا کا اتنا ہے، لیکن اس میں جو خورد برد ہوئی تھی اور جو چیزیں مطلب ہے کہ ایک غریب کو امیر بنایا تھا اور امیر کو غریب بنایا ہوا تھا، اور اسی سے وہ اپنی مراحت لے رہے تھے۔ جب خان صاحب کی گورنمنٹ آئی تو اس سروے کو اس کی اوور ہالنگ ہو گئی، اس کو دوبارہ مطلب ہے کہ اس میں مزید ٹرانسپیرنسی لانے کے لیے خان صاحب نے سٹیپس لیے، اور اس کو تقریباً یہ جو سروے ہوا ہے یہ اس کو تقریباً میرے خیال میں 70% یہ ٹھیک ہے، اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ بھی یہی ہے۔ تو اسی کو بیس بنا کے، اسی سروے کو بیس بنا کے ہم نے 26 پاورٹی سکور کارڈ والے لوگوں کو اس میں شامل کیا ہوا ہے، جس میں مزدور، دیہڑی مار، ریلی والا، سارے ہمارے بھائی جو ہے نا اسی میں آتے ہیں۔ تو مردان میں اس کی ابھی ہے، ہم اس کو 50,000 فیملیز کو دے رہے ہیں، 50,000 فیملیز اس جندون کارڈ سے مردان میں مستفید ہوں گے۔ مردان میں 62 فیسلٹیز میں یہ سروسز اویلیبل ہوگی۔ 62 فیسلٹیز کا مطلب ہے کہ ادھر اگر BHU ہے، REC ہے، KT گریڈی ہاسپٹل ہے، ٹیچ کیوں ہاسپٹل ہے، جتنے بھی ہماری فیسلٹیز ہے ہیلتھ فیسلٹیز، تو اس میں یہ سروسز اویلیبل ہوں گے، اور لوگ جا کے، اور ان کے لیے ہم نے ایک یہ بھی پلان بنایا ہوا ہے کہ فرض کریں اسپیسیفک آپ مردان خاص لے لیں، تو ادھر جو ہماری ہیلتھ فیسلٹیز ہے اور ان کے ارد گرد جو لوگ رہ رہے ہیں تو ان کے ساتھ پراپر میٹنگز ہوں گی، ویلیج کونسل لیول پہ ہم جا کے ان کو سمجھائیں گے کہ یہ آپ نے کس طریقے سے جندون کارڈ کو استعمال کرنا ہے۔ اس پہ باقاعدہ ہمارا کمپین چلے گا، سوشل میڈیا پہ بھی چلے گی، اور ہماری ٹیم ہر ویلیج کونسل کا وزٹ کرے گی، جدھر وہ لوگوں کو بتائیں گے کہ آپ کا یہ طریقہ کار ہے۔ اگر آپ اپنا رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں تو آپ اسی طریقے سے اپنے آپ کو رجسٹر بھی کر سکتے ہیں، اور اب اگر آپ کی اہلیت چیک کرنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پہ میسج کر کے آپ کو آپ کی اہلیت جو ہے نا، اگر آپ اس پروگرام میں اہل ہے تو وہ آپ کو بھی وہ والا میسج بھی آئے گا، اور اگر آپ اہل نہیں ہیں تو وہ والا میسج بھی آئے گا۔ اچھا، خیبر پختونخوا میں صحت کارڈ ہو یا آپ کے ڈپارٹمنٹ جو ہے فری علاج لوگوں کا کن مرض کا علاج ہوتا ہے یہاں پر، اور کیا کیا فیسلٹیز آپ لوگ دے رہے ہیں عوام کو؟ آپ کمپیریزن کر لیں، یہ جو ہمارے پچھلے چونکہ صحت کارڈ کا آغاز بھی پاکستان تحریک انصاف کے گورنمنٹ نے کیا تھا، اور مزید اسٹرینتھن بھی اسی گورنمنٹ نے کیا ہے، پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے۔ اگر اس کی بجٹ آپ دیکھ لیں تو انیشیلی اس کی بجٹ اتنی نہیں تھی، ود دا پیسج آف ٹائم بجٹ بھی انکریز ہوتا گیا۔ ابھی جو ہماری بجٹ تھی وہ تھی 30 to 34 بلین، جو پچھلے سال والی تھی۔ CM صاحب نے اب اس کو کر دیا 41 بلین۔ صحت کارڈ میں اب ایک وہ ہے ٹرانسپلانٹ کارڈ، جس کے ذریعے گردوں کی پیوند کاری، لیور ٹرانسپلانٹ اور مختلف قسم کے بون میرو اسی طرح کے وہ بھی شامل کر دیے گئے ہیں۔ تقریباً ابھی ہم نے اسی 6 مہینوں میں گردوں کی آپریشن ہم نے کی ہوئے 62۔ سر، یہ جو آپریشن جو آپ کرواتے ہیں
प्राइवेट लोग जो करवाते थे तो कितना अखराजात इन ऑपरेशंस पे होता था, इस पे अब काफी- खैबर पख्तूनख्वा ये- हुकूमत फ्री में कर रही है। इस पे जो है ना वो एक और बात बता दूं, जो किडनी ट्रांसप्लांट है उसके मरीज ज़्यादा आते हैं और लोगों को मसला भी होता है, थोड़ी सी अवेयरनेस की भी कमी है कि आपने अपने गुर्दों की हिफाजत कैसी करनी है, अपनी दिल की हिफाजत कैसी करनी है। तो उस पे भी खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट काम कर रही है। जगह जगह हमने सेमिनार अरेंज किए हुए हैं और कुछ किए भी है और इंशाल्लाह मज़ीद हम इसको, जिस तरह मैंने कहा कि हम उसको यूनियन को विलेज काउंसिल के लेवल पे जाके कि लोगों को पता हो कि हमने अपने दिल की कैसी हिफाजत करनी है, हमने अपने गुर्दों को कैसी, मतलब कि उनकी कैसी हिफाजत करनी है और बच्चे को कौन कौन से टीके लगवाना चाहिए। तो इस पे हम प्रॉपर, वो हमारा नेटवर्क है वो उस पे काम कर रही है। लेकिन ये जो कह रहे हैं कि इस पे कितना खर्चा आता है, तो एक अगर किडनी ट्रांसप्लांट आप करते हैं तो 20 लाख से लेकर 30 लाख ये वो पेशेंट पे डिपेंड कर लेता है। तो ये तकरीबन ये इतना हर 22 गरीब अमीर को ये इलाज खैबर पख्तूनख्वा में है या सिर्फ अपने पीटीआई वालों का इलाज आप नहीं, करवाते हैं? ये सारों के लिए है। अमीर है अगर गरीब है, अगर वो सेहत कार्ड पे अपना ट्रीटमेंट करवाना चाहता है तो बिल्कुल वो कर सकते हैं। इसमें ये कोई भी नहीं है, A to Z है, सबको दिया हुआ है। चाहे और नून लीग वाले भी हों तो उनका भी इलाज चाहे होता है नून सेहत लीग कार्ड वाले हो, चाहे पीपल्स पार्टी के भाई हो, चाहे दूसरे जितने भी हमारे पार्टीज के, तो ये खान साहब का विजन है और इंशाअल्लाह ताला हमने इसको इम्प्लीमेंट करना है। अली अमीन खान की क़यादत में, जिस तरह आपने बात की कि ये सिर्फ गरीबों के लिए या अमीरों के लिए, हमारे पास जितने भी एप्लीकेशंस आए हुए थे किडनी ट्रांसप्लांट के लिए और बीमारियों के लिए जिस पे करोड़ों रुपए खर्च होता है, मैं अगर वो लिस्ट दिखा दूँ आपको, 70 लाख, एक करोड़, इस तरह के बहुत से हमने लोगों को फैसिलिटेट किया। अगर कोई फ़ौरन जाके अपना इलाज करवाना चाहता था तो अगर वो इधर सीएम साहब के पास आए हुए और अपनी वो बयान की कि सर मेरी ये मरज़ है और ये मैं फर्ज करें इंडिया में इसका इलाज हो सकता है, अमेरिका में होता है, तो हमने उनको भी पैसे दिए हुए। ये बता दूं जो कि एक दफ़ा वो हमारा वो जो जितने एप्लीकेशंस आई हुई थी तो उनकी तकरीबन बन रही थी 3.5 बिलियन इसके लगभग। तो उसको कैटेगराइज किया था कि आया इसको इस लेवल पे देना है या A to Z देना है। तो सीएम साहब ने कहा A to Z दे दे, जो बंदा एप्लीकेशन लेके आए सारों को हमने फैसिलिटेट करना। सेहत कार्ड में कितने पैसे होते हैं? ये जो आपका सेहत कार्ड है 10 लाख हर शहरी के लिए है और अगर इससे मज़ीद मतलब है कि कोई कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी है तो उसमें हम उनकी फिर भी मदद करते हैं। नहीं, किस तरह मदद करते हैं? बहुत से लोगों की ये शिकायत आती है कि हमारे सेहत कार्ड के पैसे ख़त्म हो चुके हैं या इलाज उस पे 10 लाख का होना है और हमारे अकाउंट में 4-5 लाख। इस तरह है कि हमारा एक रिजर्व फंड है। जिस तरह मैंने कहा कि 10 लाख रुपए तो हम दे देते हैं, फिर अगर कोई कॉम्प्लिकेटेड इशू आ जाती है तो फिर हम रिजर्व फंड से उनको फैसिलिटेट करते हैं। अच्छा, ये एक पिछले दिनों कोई वीडियोस भी आ रही थी सोशल मीडिया पे, वो कानों के आले और इस किस्म की कोई आपने वो की थी, वो क्या प्रोजेक्ट है खैबर पख्तूनख्वा का? ये इतना बड़ा इनिशिएटिव है जो खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने ली हुई है, जो हमारे वज़ीर आला साहब ने ली हुई है। वो कॉकलर इम्प्लांट, जो भी बच्चे पैदाइशी तौर पर अगर वो सुन नहीं सकते बोल नहीं सकते, तो उनकी एक छोटी सी ऑपरेशन है जिस पे ख़र्चा आता है 20 लाख 22 लाख तकरीबन। हमने सर्वे करवाया, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन से उनकी डेटा मंगवाई। जब हमारे पास डेटा आया तो तकरीबन हमारे साथ रजिस्टर्ड थे 1500 बच्चे जो कि सुन नहीं सकते थे और बोल नहीं सकते थे। उनकी बाकायदा तौर पर हमने उनकी ऑपरेशन स्टार्ट करवाए, उनकी लिस्टें बनवाई और जो हॉस्पिटल ये कॉकलर इम्प्लांट वाला ऑपरेशन कर सकते थे तो उनको वो लिस्टें भेजी और पेमेंट खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट कर रही है। और ये भी देखें कि ये हम क्यों कर रहे हैं। अगर ये बच्चा कल को इस तरह बड़ा हो जाए कि अगर वो बोल नहीं सकता, सुन नहीं सकता, तो फिर वो दूसरों पे डिपेंडेंट होगा, फिर वो मुआशरे पे डिपेंडेंट होगा। ये खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट है जिन्होंने ये इनिशिएटिव ले ली कि ये बच्चा सुन सके, ये बच्चा बोल सके, ताकि फ्यूचर में ये अपनी जिम्मेदारी खुद निभा सके।
تو شکر الحمدللہ اس پہ بہت اچھے طریقے سے ہمارا کام جاری ہے اور ابھی بھی سٹارٹ ہے ہمارا. یہ نہیں ہے کہ ہم نے بند کیے ہوئے ہیں. تقریباً یہ جس طرح میں نے کہا کہ اس پہ تقریباً 21-22 لاکھ پر پیشنٹ اس پہ خرچہ آتا ہے. اچھا، ڈیرہ اسماعیل خان آپ کے وزیر اعلیٰ کا حلقہ ہے، تو اس کے حلقے میں کیا کام ہو رہے ہیں؟ کیا واقعی ہو رہے ہیں؟ کیونکہ وہاں کے لوگ تو کہتے ہیں کہ سی ایم صاحب نے ایک مطالبہ کیا تھا الیکشن سے پہلے کہ میرے ارمان پورے کرو، میں آپ لوگوں کے ارمان پورے کروں گا. کیا ان کے حلقے کی عوام کے ارمان پورے کیے جا رہے ہیں؟ ہیلتھ کی فیسلٹیز بالکل پورے کیے جا رہے ہیں. ہیں انشاءاللہ. ادھر بہت سے ہمارے پروجیکٹس ہیں ہیلتھ کے، وہ سٹارٹ بھی ہے، ان پہ کام بھی شروع ہو گیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جیسے ہی یہ میچور سٹیج میں آئیں گے تو پھر لوگوں کو پتہ چلے گا کہ کون کون سے انیشیٹیو لیے گئے. ایک بات زیادہ تر ہوتی ہے کہ جس صوبے کا جس ڈسٹرکٹ کا وزیر اعلیٰ آتا ہے تو پھر وہ اسی ڈسٹرکٹ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. یہ جو جندون کارڈ والا آغاز ہم نے کر دیا اور مردان سے کر دیا، تو جب اس پہ ڈسکشن ہو رہی تھی تو میں نے سیم صاحب کو کہا کہ سر اس کو کدھر کرنا ہے ہم نے. تو سیم صاحب نے کہا کہ صحت کارڈ کا کدھر سے ہوا تھا؟ میں کہا مردان سے اور ثوابی سے، یہ بھی مردان سے کر لو. تو مینس کے وزیر اعلیٰ ڈیرہ اسماعیل خان کا نہیں ہے، پورے خیبر پختونخوا کا. خیبر پختونخوا یہ ڈیرہ اسماعیل خان کی عوام کو سوچنا ہوگا کہ کام تو ڈیرہ کے بھی ہوں گے اور پورے خیبر پختونخوا، پورے خیبر پختونخوا جس طرح چلڈرن ہاسپٹل ہے، برن سینٹر ہے، ساری چیزیں بن رہی ہیں. جو پشاور میں سہولیات ہیں مستقبل میں، ہم ڈیرہ اسماعیل یہ ہم نے پلان کیا ہوا ہے، پراپر پلاننگ ہوئی ہے کہ پشاور پہ رش بہت زیادہ ہے، اور رش کی وجہ یہ ہے کہ ادھر مین ہاسپٹل ہے، ادھر اسپیشلائزڈ ڈاکٹر ہے، مطلب ہے کہ ان کی ایک نام ہے. تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم اگر ساؤتھ کے پی ہے تو ساؤتھ کے پی میں ایسی اسپیشلٹیز اس لیول کے ہاسپٹل ہم بنوا رہے ہیں، ان کو مزید سٹرینتھن کریں. جو بنے ہوئے ہیں تو ان کو سٹرینتھن کریں تاکہ لوگوں کو ادھر سے ادھر آنا نہ پڑے. اگر نارتھ میں ہے تو ادھر بھی کیتھ لیب آپ دیکھ لیں. اب پی آئی سی یونٹس، پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کی جو کہ ایک بہترین ہاسپٹل ہے، سیم صاحب نے کل بھی وزٹ کیا تھا. آج میٹنگ میں وہ بتا رہے تھے کہ ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے وہ اپنا کام کر رہا ہے. تو پی آئی سی یونٹس ہم بنوا رہے ہیں، ان کے سیٹلائٹ یونٹس. کیتھ لیب ہر ریجن میں بن رہا ہے اور اسٹیٹ آف دا آرٹ کیتھ لیب. وہ اگر سوات دیکھ لے، اگر ہزارہ میں آپ جائیں ادھر، ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی کیتھ لیب بن رہا ہے. ڈیرہ اسماعیل خان، بنو، یہ سارے کیتھ لیب. سر ہوتا کیا ہے ڈیرہ اسماعیل خان کے اور عام شہریوں کو سمجھ نہیں آتی اس سے کیا فیسلٹیز ہوگی؟ کیتھ لیب کا مطلب یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ کسی کو دل کا دورہ پڑ جائے تو وہ جا کے ادھر ہاسپٹل میں اپنی وہ چیک کروا سکتا ہے کہ آیا ان کو دورہ پڑا ہے یا نہیں پڑا ہے. اگر پڑا ہے اور کوئی خدا نخواستہ دل کے اندر کوئی ڈیمیجز ہوئے ہیں، اسٹنٹ وغیرہ جس کو کہتے ہیں انجیوگرافی اور انجیوپلاسٹی، تو ان کے لیے ہمارے ساؤتھ کے بھائی ہیں وہ ادھر آتے ہیں، یا نارتھ کے ہیں جو مطلب ہے کہ دور ہے شہر سے، پشاور شہر سے یا مین سٹی سے دور ہے، تو ہم ان لوگوں کو اپنے ہی درشل پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ ان کو ڈی خان سے اگر کوئی خدا نخواستہ ایک بندے کو ہارٹ اٹیک ہو جائے اور وہ اس کو لانا پڑے پشاور، تو اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 6 سے 7 گھنٹوں کا سفر ہے. 6-7 گھنٹے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سہولت اس کو ادھر ہی ملے گی، بنو میں بھی ملے گی، کوہاٹ میں بھی ملے گی. اس طرح پشاور میں تو ہے، مردان میں بھی ملے گی، سوات میں بھی ملے گی، چترال، بیر، یہ سارے چیزیں ہم نے ٹارگٹ کیے ہوئے ادھر. ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ کام کر رہے ہیں. اور ہمارا دوسرا جو سب سے بڑا وہ ہے، یہ بھی آپ کی وساست سے کہہ دوں کہ 13 سال بعد ہم ہیلتھ میں پروموشن ملے ہیں ہمارے ڈاکٹر حضرات. 500 میں ڈاکٹرز جو ہے نا وہ 17 سے 18 گریڈ میں چلے گئے. ابھی ہمارے پاس ماشاءاللہ اسپیس آئی ہوئی ہے، ہم پراپر انڈکشن کریں کہ جتنے بھی ہمارے بی چوز ہے یا آر ایس سی ہے ان کو ہم سٹرینتھن کر سکے، ادھر ڈاکٹرز اویلیبل کر سکے، سارے اس طرح جو بھی ایکوپمنٹس اویلیبل کر سکے. تو اس پہ ہمارا کام شکر الحمدللہ جاری ہے. اچھا، ایک وہ سی ایم صاحب نے کوئی کیا تھا کہ ہم ہر تحصیل اور ہر ڈسٹرکٹ میں نا لوگوں کو لیں گے وہاں کی ڈومیسائل ہولڈر جنہیں ڈپلومے، اور وہ کیا تھا؟ کیتھ لیب بن رہا ہے، کارڈیالوجی یونٹ ادھر ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے بن رہی ہے. ساری چیزیں جو ہے نا جو ادھر کی ریکوائرمنٹ ہے وہ خیبر پختونخوا میں ایک تاثر دیا جاتا ہے پنجاب والے، اور بالخصوص مریم نواز کہتی ہے کہ خیبر پختونخوا کی عوام علاج کرنے آتی ہے پنجاب. کیا واقعی سچ ہے کہ خیبر پختونخوا کی عوام پنجاب جاتی ہے؟ تو کیا وہاں پر بھی صحت کارڈ ہے، اور کیا یہ سہولیات
पंजाब की आवाम को भी मिलती है। मैं सियासत से बालातर हो के ये बात करूँ, चाहे जिसकी भी गवर्नमेंट है या मरियम नवाज साहिबा की गवर्नमेंट है, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, लेकिन मैं ये चैलेंज के साथ कहता हूँ कि अगर खैबर पख्तूनख्वा का जो हेल्थ सिस्टम है, आप उसकी डिलीवरी की, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर की, उसकी हर एक चीज़ की कंपैरिजन बाकी सूबों से कर ले तो इंशाअल्लाह ताला खैबर पख्तूनख्वा उसमें आपको आगे नजर आएगा। मैं आपको लिस्ट निकाल के दे सकता हूँ कि हमारे पंजाब के भाई इधर आके हमारे हॉस्पिटल से इलाज करवाते हैं। हमारी इतनी मतलब है कि अगर हम इक्विपमेंट के लिहाज से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बिल्कुल ठीक ठाक, हमारे पास इक्विपमेंट्स अवेलेबल है, हमारे पास स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स जो हाई रिन्यूड डॉक्टर्स है वो अवेलेबल है, सारी चीज़ें हमारे खैबर पख्तूनख्वा की माशाल्लाह वो बेमिसाल है। लेकिन अगर कोई कहता है ये देख ले, पंजाब में तो अभी मेरे ख्याल में उन्होंने सेहत कार्ड को भी बंद कर दिया, जान छूट गई सेहत कार्ड। ये क्यों बंद किया ये अभी मुझे पता नहीं है, लेकिन अगर आप वोट के ज़रिए आएंगे तो फिर आपको लोगों के एहसासात का पता होगा, उनके मसाइल का पता होगा कि वो कौन कौन से स्टेज से गुजरते हैं। लेकिन जब आप वैसे नॉमिनेट होके आएंगे तो फिर आपको पता नहीं चलेगा कि लोगों के मसाइल क्या है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब की जो भी टीम आई हुई है वो स्टेजेस से गुजर के आई है, उनको पता है, अपने ग्राउंड लेवल का पता है कि हमने अपने लोगों के लिए कौन कौन से स्टेप उठाने हैं। ये हमारे वज़ीर आला साहब से लेके हर एक MPA तक सारे वर्कर है। ये कोई मरूसी सियासतदान नहीं है कि वो उसका बाप दादा था और ये हो गया, नहीं, ये वर्कर है और वर्कर ने अपनी मतलब है कि अपनी सलाहियतों को बरूईकार लाते हुए स्टेज पे आ गए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे। मैं अक्सर ये बात भी कहता हूँ कि हेल्थ में हमने पॉलिटिक्स नहीं करनी। जिस तरह आपने एक क्वेश्चन किया कि क्या ये जो है आप सिर्फ वो PTI वालों के लिए है, नहीं, ये सारों के लिए। खैबर पख्तूनख्वा में जो भी रह रहा है इंशाअल्लाह ताला खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ज़िम्मेदार भी है। खान साहब ने मदीने की रियासत की बात की थी, तो मदीने की रियासत में क्या था? मदीने की रियासत में इंसाफ, मेरिट की बालादस्ती थी। तो इंशाअल्लाह ताला हम अपने डिपार्टमेंट में, हेल्थ डिपार्टमेंट में इन चीज़ों को एस्टेब्लिश करने जा रहे हैं। काफ़ी हद तक हमने काम किया भी है, लेकिन अगर बेहतरी आप जितनी भी ला सके वो कम है। बेहतरी आप मतलब है कि मैं अगर कहूँ कि मैंने 100% किया तो मुझे चाहिए कि मैं 200% कर लूँ। बेहतरी जितनी भी आए वो कम है, तो इंशाल्लाह हम कोशिश करें कि मज़ीद बेहतरी ला सकें। खैबर पख्तूनख्वा का हेल्थ का मुस्तकबिल कहाँ देख रहे हैं? इंशाअल्लाह ताला सीएम साहब की क़यादत में हमने एक और प्लानिंग भी की हुई है कि हम हेल्थ की जितनी भी चीज़ें हैं उसको हम लॉक करने जा रहे हैं। लॉक करने जा रहे हैं मतलब ये नहीं कि हम बंद करने जा रहे हैं। हम एक ऐसा सिस्टम डेवलप करेंगे जो निगरान सेटअप आई, और निगरान सेटअप में हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ जो किया गया, आप DI खान में जाके देख ले, उधर जो निगरान सेटअप में जो सिस्टम बनी थी, करोड़ों रुपए उधर जो है ना वो लोगों ने लूट लिए। इधर आप जाके वहाँ पर निगरान दौरे हुकूमत में तो कायदे मिल्लत हज़रत मौलाना फजल रहमान दामत बरकातुहू के लोग थे, तो और उन उसमें तो लोगों मौलाना साहब ने तो MTI और इस अस्पतालों का वो बेड़ा गर्क किया था कि MTI के आपके कानून में ये है ना कि कोई सियासी शख्सियत बोर्ड मेंबर नहीं बन सकता है। बिल्कुल इसी तरह है। तो डेरा इस्माइल खान में उनका साबका कैंडिडेट बना हुआ था, अभी तो हेल्थ सिस्टम तो बर्बाद अभी होगा। उस पे इंक्वायरी भी चल रही है। सीएम साहब के साथ वो सारा डाटा है, और इंशाअल्लाह ताला जिसने भी निगरान सेटअप में इस सिस्टम के साथ ज्यादती की है उसको छोड़ेंगे नहीं। उनको कम से कम एक मिसाल, वो ऐसे मिसाल बना देंगे कि ताकि फिर आइंदा के लिए लोग ये जुर्रत ना कर सके। ये तो लोगों के टैक्सेस के पैसे हैं, नहीं ये आपके पैसे हैं, नहीं ये मेरे पैसे हैं। ये टैक्स है लोगों की, जिससे जो हम अपने लोगों से लेते हैं। लेकिन निगरान सेटअप में उन्होंने इतनी बेदर्दी के साथ जुल्म किया है ना हेल्थ सिस्टम के साथ, वो इसकी मिसाल आपको पाकिस्तान की हिस्ट्री में। ये लूट मार करते हैं, ये तो एक किस्म का चौकीदार होते हैं निगरान दौरे हुकूमत के।
تو یہ چوکیدار اتنے با اختیار ہو جاتے ہیں کہ ہزاروں بھرتیاں بھی کر دیتے ہیں, نظام کا دھرم برم چند دنوں کے لیے آتے ہیں. نہیں, کوئی ہمارے ملک میں نظام نہیں ہے. یہ تو ہمارے خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری جدوجہد کس چیز کے لیے, ہمارا جدوجہد جو ہے نا آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے, لیکن بدقسمتی سے آئین کا بھی کوئی وہ نہیں ہے ادھر, جو قانون ہے ان کی بھی دجیہ اڑا, آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے اڑ رہی ہے. نگران سیٹ اپ ہوتا ہے 3 مہینوں کے لیے اور اس کی یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ الیکشن کروائے, لیکن آپ نے دیکھا اب آپ کے ادھر نگران سیٹ اپ کی ڈیوریشن کتنی تھی. کیا یہ بھی کوئی اس طرح ہوتا ہے کہ 9 مہینے ایک آ جائے اور 5 مہینے پھر دوبارہ دوسروں کو لے کے آئے اور 2 سال بعد آپ جا کے الیکشن کروائے؟ تو یہ تو نگران نہیں ہوئی, تو ان کا پلاننگ تھا پرماننٹ سیٹ اپ کے لیے. لیکن خیبر پختونخوا کے عوام نے, بلکہ سارے پاکستان کے جو خان صاحب کے نظریے کے ساتھ تھے, جو خان صاحب کے ویژن کے ساتھ تھے, لوگوں نے ہمت کی, الیکشن کروائی, اور پھر سارے پاکستان کا رزلٹ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے. لیکن فارم 47 والے وہ آ گئے بیچ میں, اور 17 وہ ان کی میرے خیال میں ٹوٹل 17 سیٹیں ہیں, اور ابھی اس کو جو مخصوص نشستیں بھی مل گئی. خصوصی کرم اس پہ کیا گیا کہ انہوں نے اتنی سیٹیں جیتی نہیں ہیں جتنے دی. پاکستان بھی بڑا مذاقیہ ملک بن چکا ہے کہ جس پارٹی کا ایک MNA ہے اس کو بھی 2 MNAs لاٹری میں دیا جائے. بالکل, انشاءاللہ تعالی جو ہماری اسٹرگل ہے وہ رنگ لائے گی. اگر ہم حق پہ ہیں, سچ پہ ہے, تو انشاءاللہ جیت ہی ہماری ہوگی. عمران خان کی رہائی کے لیے خیبر پختونخوا کی تمام تر کیبنٹ اور بالخصوص علی امین گنڈا پور صرف اسلام آباد پر چڑھائیاں کرتا ہے, لاہور پر چڑھائی کرتا ہے, سنجانی اور دھرنے کرتا ہے. خیبر پختونخوا کی عوام کے لیے کچھ نہیں کر رہے. تو صاحب خیبر پختونخوا کی عوام کے لیے یہ پروگرام ریکارڈ کیا جا رہا ہے کہ آپ سنیں کہ آپ کے لیے کیا کام. بے شک کہ علی امین گنڈا پور دھرنے جلسے کر رہے اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے, لیکن عمران خان کے بیٹھے ہوئے لوگ بیہائنڈ دی سین وہ اپنے لوگوں کے لیے, اپنی عوام کے لیے کام کر رہے ہیں, دن رات کام کر رہے ہیں. اسی طرح خیبر پختونخوا کے ہر ڈپارٹمنٹ میں کام ہو رہے ہیں جو کہ نظر بھی آ رہے ہیں. یہ نہیں کہ فوٹو سیشن تک. آخری سوال سر کروں گا, پورے خیبر پختونخوا کی کیبنٹ ہے, سارے نئے لوگ ہیں, سارے وہ جو یوتھ سے آئے, ISF سے آئے, گراؤنڈ ورکر ہیں, اس کیبنٹ میں کیوں شامل کیا گیا سب کو, وہ نئے لوگوں کو؟ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ خان صاحب کے جتنے بھی کھلاڑی ہیں وہ مختلف سٹیجز سے گزر کے آئے ہیں, کوئی چھتری پہ نہیں آیا ہوا ہے. ان لوگوں نے محنت کی تھی, اس میں ٹیلنٹ تھا, خان نے ان لوگوں کو سلیکٹ کیا, ادھر ان کی ٹیم بن گئی, اور یہ ٹیم ہی انشاءاللہ تعالی ڈیلیورڈ کرے گا. ہمارے وزیر اعلیٰ کی قیادت میں انشاءاللہ تعالی یہ ٹیم ڈیلیورڈ کرے گا. جو بھی آپ دیکھ لے, ہر کوئی, جس طرح آپ نے کہا کہ زیادہ تر نئے لوگ آئے ہوئے ہیں اس کیبنٹ میں, اور ہمارے MP صاحبان وہ بھی زیادہ تر نئے آئے ہوئے ہیں. یہ جو پہلے مطلب ہے کہ 9 مئی سے پہلے جو ٹیم تھی اور 9 مئی کے بعد, یہ 9 مئی کے بعد والی ٹیم ہے یہ. اور نہ یہ بھی آپ کی وساطت سے اپنے خیبر پختونخوا کے لوگوں کے لیے, نہ ہم چڑھائی کرتے ہیں, نہ کسی دوسرے کا حق لیتے ہیں. ہم نے ہمیشہ پرامن احتجاج کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن سارے لوگوں نے, سارے پاکستان نے, ساری دنیا نے دیکھ لیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے ساتھ کیا ہوا. اگر ہم اسلام آباد گئے ہیں, کیا ہم کوئی ٹینک توپ ساتھ لے کے گئے تھے؟ ہم تو سارے پرامن شہری تھے اور ادھر جا کے اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے تھے, اور اس کے بدلے ہم کیا کیا گیا, اس پہ گولیاں چلائی گئی. اسی طرح ہر احتجاج ہمارا آئین اور قانون کے دائرے کے اندر ہوتا ہے, اور اس کو مطلب ہے کہ اسی طریقے سے ٹریٹ کیا گیا ہے جیسے کوئی ہم کسی اور ملک سے آئے ہوئے ہیں. نہیں, ہم آئین اور قانون کے ماننے والے لوگ ہیں. ہم آئین اور قانون کی پاسداری چاہتے ہیں اس ملک میں, نہ اپنا حق کسی اور کو دینا چاہتے ہیں, نہ کسی اور کا حق مطلب ہے خود لینا چاہتے ہیں. تو یہی ہماری پالیسی. میں کچھ دن پاکستان سے باہر تھا, اور جس ملک میں تھا اس ملک میں 5000 لوگ نکلے تھے, اور اگلے 7 سے 8 گھنٹوں کے اندر وہاں کے پرائم منسٹر نے استعفیٰ دے کر چھوڑ دیا 5000. جبکہ 26 کی رات کو جو قتال ہوا اور 14 لوگ شہید ہو گئے, تو ساری دنیا کے سامنے 150 لوگ زخمی ہو گئے,
10-15 ہزار لوگ گرفتار ہوئے، گرفتار ہو گئے، لیکن ان کی پھر بھی ہمارے ملک کے پرائم منسٹر کا یہ جواب کہ گولی تو چلی ہی نہیں۔ بس یہ افسوس ہوتا ہے اس ملک پہ اور اس ملک کے نظام پہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ملک بھی ٹھیک ہوگا، یہ نظام بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اور جو خان صاحب کا ویژن ہے، خان صاحب اکیلے پاکستان کا لیڈر نہیں ہے، وہ سارے امت مسلمہ کا لیڈر ہے، ساری دنیا اس کو مانتی ہے کہ کس طریقے سے وہ اپنے مسلمانوں کی وکالت کر رہا ہے، کس طریقے سے اپنے پاکستان کی وکالت کر رہا ہے، کس طریقے سے پاکستان کی امیج کو انہوں نے بہتر کیا ساری دنیا میں۔ جب خان صاحب پرائم منسٹر تھے اور آپ اگر فورن وزٹ پہ ہوتے تو لوگ آپ سے پہلے یہ پوچھتے کہ آپ پاکستان سے ہیں؟ جی، تو دوسرا نام وہ لیتے تھے عمران خان۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ خان کی قیادت میں ہم ادھر آئین اور قانون کی بالادستی قائم